وائرس جو ہے وہ کسی بھی وقت اس فارم میں آ سکتا ہے کہ if you are in a close contact with your pet actually, تو it can be transmitted from that pet actually. آج تک کوئی ایسا کیس رپورٹ نہیں ہوا کہ پیٹس کے ساتھ جو ہمارے روٹین کا کنٹیکٹ ہے اس سے ہیومن میں انفیکشن رپورٹ ہوا ہو. What kind of basic care is required to have a pet actually? اگر آپ نے ویکسینیشن پہ کمپرومائز کیا ہوا ہے, پہلے تو یہ کہ نیور ایور کمپرومائز, آپ ویکسینیشن پہ نہ کریں. کیا اچھی لیب فیسلٹیز پاکستان کے اندر موجود ہیں؟ جی سر, لیب فیسلٹیز اچھی موجود ہیں. میوٹیشن سے کس طریقے سے یہ چیز فیٹل ہو جاتی ہے؟ کہ جو ڈیتھ ہے, جو فرٹیلیٹی ریٹ ہے, وہ بہت کم ہے, انفیکٹیویٹی ہے. پوری دنیا میں کرونا وائرس سے ایک بڑا انریسٹ ہے اور ہم سب لوگ بڑے ڈسٹرب ہیں. پاکستان میں بھی خاص طور پہ جو بچے ہمارے چائنا میں پڑھنے گئے ہیں ان کے بارے میں ہم پریشانی کے عالم میں ہیں, اور یہاں پہ بھی کہ خدا نخواستہ پاکستان میں بھی کرونا وائرس آ نہ جائے. ہم نے پچھلے دنوں ایک پروگرام کیا جس میں ہم نے پیٹس کے بارے میں بات کی, اور ہم نے کہا لمس کی کیٹس کا ذکر کیا وہاں پہ جو وائلڈ کیٹس ہیں اس کے بارے میں. ہمارے ایک بڑے اچھے دوست ہیں, ہی از اے ویٹنری ڈاکٹر اور ویری پرومیننٹ ویٹنری ڈاکٹر. انہوں نے ہمیں بتایا کہ کوئی پریشانی والی بات نہیں, کرونا وائرس اکثر کیٹس میں موجود ہوتا ہے لیکن اس کی میوٹیشن ہے جس کی وجہ سے یہ فیٹل ہو جاتا ہے. ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے, ہمیں ڈرایا جاتا ہے کہ کبھی یہ برڈس میں آ گیا. پچھلے دنوں ایک ریومر تھا کہ چکن کے اندر کرونا وائرس موجود ہے, اور اگر خدا نخواستہ کل کو آپ کو یہ بھی پتا چل جائے کہ آپ کے ارد گرد جو کیٹ موجود ہے وہ بھی کرونا وائرس کیری کر رہی ہے, تو پریشانی کی کوئی خاص بات نہیں. اس کو ڈیٹیل میں ڈسکس کرنے کے لیے میرے ساتھ ویری پرومیننٹ ویٹرنری ڈاکٹر آج موجود ہیں, ڈاکٹر خلیل محمد صاحب. ڈاکٹر صاحب, تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. مجھے یہ بتائیں, پریشان ہونے کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے؟ بلیاں تو بہت زیادہ ہیں ہمارے ارد گرد, اور آپ نے کہا کہ بلیاں جو ہیں وہ ان کے اندر کرونا وائرس موجود ہوتا ہے. پریشانی کا سر یہ ہے کہ میں ڈیلی کیٹس کو ڈیل کرتا ہوں. میرے جو میجورٹی پیشنٹس ہیں وہ کیٹس ہی ہیں, اور میں آپ کے سامنے بالکل ریلیکس بیٹھا ہوں. بالکل ٹھیک ہے, ایز سچ کوئی اتنا پریشانی کی بات نہیں ہے جتنا ڈرایا جا رہا ہے. ڈاکٹر صاحب, پریشانی کہاں پہ شروع ہوتی ہے؟ اگر اگر کیٹ جو ہے وہ کیریئر ہے کرونا وائرس کی اور اس کے اندر موجود بھی ہے, تو میوٹیشن سے آپ نے بتایا تھا کہ یہ فیٹل ہو جاتی ہے, کہاں پریشانی شروع ہوتی ہے؟ چائنا میں جو کچھ ہوا اس کو اگر ہم دیکھیں, اس کا ایک انالیسس کریں, تو آپ اسے کیسے دیکھتے ہیں؟ ایکچولی اگر ہم دیکھیں کہ چائنا میں جیسے معاملات سٹارٹ ہوئے ہیں, اس کا جو ریجن ہے وہ ہمارے کلچر سے, ہمارے ریلیجن سے انٹائرلی ڈفرینٹ ہے. وہاں پہ چونکہ حلال حرام کا اتنا ڈفرینس نہیں ہے, اور وہاں پہ ہر وہ چیز جو ہے نا اس کو کھانے کی حد تک آپ بات کر رہے ہیں, مطلب ٹھیک ہے, مطلب جانور کو ٹچ کرنا, یہاں پہ بھی ہمارے جو پیٹس ہیں ہم ان سے پیار کرتے ہیں, ان کو ٹچ کرتے ہیں, وہاں پہ بھی, لیکن وہ جانور کو کھا لیتے ہیں, مطلب وہ جانور جو ہم نہیں کھاتے وہ کھاتے ہیں. جی بالکل, ٹھیک ہے. لائک بیٹس جو ہیں ایک میجر سورس جو ہے نا کنسیڈر کیا جا رہا ہے, چونکہ ابھی یہ جو وائرس, اس کو ہم نوول ٹائپ وائرس کال کر رہے ہیں, اس لیے کہ ابھی جتنی باتیں ہو رہی ہیں نا اس سے ریلیٹڈ جو پہلے سے کرونا وائرسز ہیں, وہ چاہے اینیملس میں ہیں, ہیومنز میں ہیں, انہی کی بیسس پہ ہم ساری چیزوں کو جو ہے نا ایک سم اپ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, ایکچولی یہ جو وائرس ہے ابھی یہ تو اس پہ اسٹڈیز ہو رہی ہیں, انویسٹیگیشن ہو رہی ہے, اس کے ڈفرینٹ جو اسٹریٹجیز ہے ان کو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے اس کو لمٹ کرنے کے لیے. تو یہ ہے کہ اب یہ جو ریجن ہوا ہے, یہ جو ناول ٹائپ ڈیولپ ہوئی ہے, بیسیکلی اس کا جو ہے کنسرن جو ہے وہ ان چیزوں سے ہے جو کہ ہماری سوسائٹی میں نہیں ہے, پریکٹس میں نہیں ہے. ہاں ٹھیک, ہمارا جو ابھی یہاں پہ میجر کنسرن ہے, جو لوگوں کے کویشچنز ہیں وہ یہی ہیں کہ پیٹس, کیا پیٹس جو ہے نا وہ ہمارے لیے کوئی ایز سچ کوئی خطرہ جو ہے, خطرے کا باعث بن سکتے ہیں؟ لیکن ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ اگر پیٹ کے اندر ایک وائرس موجود ہے تو ضروری تو نہیں کہ آپ اس کو کھائیں تو وہ آپ کو انفیکٹ کرے. وائرس جو ہے وہ کسی بھی وقت اس فارم میں آ سکتا ہے کہ if you are in a close contact with your pet actually, تو it can be transmitted for that matter actually. جی ایگزیکٹلی, جہاں پہ بھی وائرس ہے وہاں پہ پاسبلٹی ہے, لیکن یہ ہے کہ آج تک کوئی ایسا کیس رپورٹ نہیں ہوا کہ پیٹس کے ساتھ جو ہمارے روٹین کا کنٹیکٹ ہے اس سے ہیومن میں انفیکشن رپورٹ ہوا ہو. ٹھیک ہے, چونکہ جو کیٹس میں ہے وہ روٹینلی پریزنٹ ہوتا ہے, لیکن وہ بہت ریئر سچویشن میں ہوتا ہے کہ وہ والا وائرس جو ہے ہیومن کے لیے پرابلمیٹک ہو. ٹھیک ہو گیا. کیٹس میں بھی اگر وہ دیکھا جائے کہ ایک کیٹ سے دوسری کیٹ میں کیسے وہ ٹرانسفر ہوتا ہے, وہ فیکو اورل روٹ ہے کہ جو کیٹ انفیکٹڈ ہوتی ہے اس میں میجر جو ہے انٹرائٹس ہوتی ہے, ڈائریا ہوتا ہے, اور وہ جو ڈائریا ہے, لیٹ سے ہم گھر میں لٹر مٹیریل یوز کرتے ہیں لٹر ٹرے میں,
تو اس میں یہ ہے کہ آپ نے ملٹیپل کیٹس رکھی ہوئی ہیں, تو وہ جو ملٹیپل کیٹس ہیں وہ سیم لٹر مٹیریل یوز کر رہی ہیں, سیم لٹر ٹرے کو یوز کر رہی ہیں, تو وہ پھر کیٹس جو ہے نا ایکوائر کر سکتے ہیں. کیٹس کیٹس جو انفیکٹ کیٹس کیٹس جو ہے. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ ہمارے یہاں پہ لیب کی فیسلٹیز ہیں, اگر میرا پیٹ ہے اور مجھے فکر ہے اور خاص طور پہ کرنٹ حالات میں میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ کیا کیٹ انفیکٹڈ ہے, اور اس انفیکشن سے اگر لٹر سے باقی کیٹ انفیکٹ ہو سکتی ہیں تو ہمارے بچے ہیں وہ بھی ولنریبل ہیں, ہم خود بھی ہیں, تو کیا اچھی لیب فیسلٹیز پاکستان کے اندر موجود ہیں؟ جی سر, لیب فیسلٹیز اچھی موجود ہیں. ایون کہ ہمارے پاس جو یونیورسٹی آف ویٹنری اینیمل سائنس یو آر ایس ہے, ان کا ڈائگناسٹک سینٹر ہمارے لیے ایک لیڈنگ رول پلے کر رہا ہے, اور جو بھی ٹیسٹ وغیرہ ہیں ہمارے جو اسٹینڈرڈز ہیں ہم انہیں سے ریلیٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ایکچولی اب ہم یہ ہے کہ اپنی کیٹس کو ٹیسٹ کروانے چل پڑے, یہ بھی ہم ایڈوائز نہیں کریں گے, کیونکہ اب وہ کون سا وائرس کو ڈیٹیکٹ کریں گے, وہ والا جو کیٹس میں پریزنٹ ہے. اچھا, اب پریشان ہو جائیں گے وہ, جس طرح کہتے ہیں مین ہو از اے ہاسپٹل, آپ وائرس ڈیٹیکٹ کریں پتا چلے کہ 20 اور بھی وائرس موجود ہیں تو آپ پریشان ہونا شروع ہو جائیں. وہ بھی ہے چیز, لیکن بات یہ کہ ہمارا جو کنسرن ہے کرونا نا, ہم کرونا کے لیے جاننا چاہ رہے ہیں کہ اس میں ہے یا نہیں ہے. وہ جب ہم آپ کو پہلے بتا رہے ہیں کہ اگر وہ کرونا پریزنٹ بھی ہے تو وہ آپ کے لیے پیتھوجینک نہیں ہے, آپ کے لیے پرابلمیٹک نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ میوٹیشن کی بات کر رہے تھے, تھوڑا سا وہ ایکسپلین کریں تاکہ آڈینس کو سمجھ آئے کہ میوٹیشن سے کس طریقے سے یہ چیز فیٹل ہو جاتی ہے. ایکچولی ایسی ہے کہ جیسے ہم کچھ ایولیوشن کی تھیوری بکس میں بھی پڑھائی جاتی ہے کہ چیزیں جو ہے نا سمپل فارم سے اسٹارٹ ہوئی اور ود دی پیسج آف ٹائم وہ ایڈوانس اسٹیجز میں اور ایڈوانس فارم میں ایگزسٹ کر رہی ہے, اسی طرح یہ جو وائرسز ہیں ان میں بھی یہی ہے کہ یہ ود دی پیسج آف ٹائم اپنی اسٹریٹجیز اور اپنی جو اپیئرنس ہے اس کو چینج کرتے رہتے ہیں ٹو ایویڈ ہوسٹ امیون رسپانس, کیونکہ ہمارے باڈی میں سیکورٹی گارڈز ہوتے ہیں جن کو ہم امیون سیلز بولتے ہیں, اس میں ڈفرینٹ ٹائپس کی ہوتی ہیں, لیکن اس میں یہ ہے کہ یہ جب وائرس ڈفرینٹ سورسز کا آپس میں کمبائن کرتا ہے تو پھر کوئی ایسا کمبینیشن ڈیولپ ہو جاتا ہے جو کہ زیادہ فیٹل ہوتا ہے, جیسے یہ کرونا وائرس ہے. اچھا, اس کی ایک شکل نہیں بن جاتی ہے جس میں وہ ہمارے امیونٹی کے جو سیلز ہیں ان کو ڈسیو کرنے میں وہ کامیاب ہو جاتا ہے. ایگزیکٹلی, وہ زیادہ کہہ لیں کہ ایک ڈینجرس مور ویرولنٹ فارم جو ہے نا اپنی اڈاپٹ کر لیتا ہے. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں, اب یہ بڑی لمبی ڈبیٹ ہے لیکن میں یہ چاہوں گا کہ آج ہم نے یہ شروع کر لیا, ہمارے یہاں پہ پیٹس کا رجحان بڑھتا جا رہا ہے اور لوگوں کو زیادہ اب میں نے دیکھا ہے کہ وہ محبت سے اور پیار سے پیٹس جو ہیں وہ گھر پہ رکھتے ہیں, اور بچے خاص طور پہ وہ بھی پیٹ سے ان کا بہت لگاؤ ہوتا ہے. کیا احتیاط کرنی چاہیے جب ہم ایک پیٹ اپنے پاس رکھیں لے کے آئیں, یا آن اے ڈے ٹو ڈے بیسس ہمارا, ہم تو خود بیمار ہوتے ہیں ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتے, پیٹ کو کہاں لے کے آئیں گے آپ کے پاس؟ اگر کوئی آتا بھی ہوگا تو ہزار میں سے کچھ آندھے لوگ آ جاتے ہوں گے. واٹ کائنڈ آف بیسک کیئر از ریکوائرڈ ٹو ہیو اے پیٹ ایکچولی؟ جی آپ نے یہ بہت اچھا کویشچن کیا ہے, کیونکہ پیٹ اونرشپ تو ہر کسی کی ڈیزائر ہوتی ہے, لیکن اس کی جو رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں, آپ والی بات کہ اکثر جو لوگ ہیں بعض دفعہ کچھ ایسی سچویشن میں وہ نبھا نہیں پاتے, تو میں یہی فوکس کروں گا کہ جو پیٹ اگر آپ جس کو اون کر رہے ہیں, آپ پیٹ اون کرنے سے پہلے اپنے نیئر بائی ویٹنیرین سے ڈسکس کریں کہ آپ کا فیملی اسٹیٹس کیا ہے, آپ کے پاس اسپیس کتنی ہے, اور آپ کا لائف سٹائل کیا ہے, تاکہ آپ اس کے اکارڈنگلی ہی پیٹ اون کریں. ٹھیک ہے, آپ پھر اپنا جو ڈیلی روٹین ہے, اپنے جو فائنانشیل سٹیٹس ہے یا واٹس ایور جو آپ کی ٹائم لیمیٹیشنز ہیں, آپ دیکھیں وہ اپنے ویٹنیرین سے ڈسکس کریں کہ اس کی ریکوائرمنٹس کیا ہیں, کہ ویکسینیشن ہے. ہمارے وکیلوں کے پاس لوگ آتے ہیں نا ٹیکس پلاننگ کے لیے, تو آپ کے پاس پیٹ پلاننگ کے لیے بھی لوگوں کو آنا چاہیے. ٹھیک ہے, ڈیولپڈ کنٹریز میں یہی ہوتا ہے, پیٹ اون کرنے سے پہلے ویٹ کے ساتھ کنسلٹ کیا جاتا ہے, بھی میری یہ مصروفیت ہے, میرا بائی پروفیشن یہ ہوں, میرا یہ فائنانشیل اسٹیٹس ہے, یہ فیملی ممبرز ہیں, یہ میرے پاس اسپیس ہے, تو پھر اس کے اکارڈنگلی وہ کنسلٹ کر کے جو ہے, اور پھر اس کے پہلے جیسے ہم کسی بھی چیز کو لانے سے پہلے اس کی تیاری کرتے ہیں. ہم یہ ہوتا ہے کہ پیٹ کو گھر میں لے جاتے ہیں, اس کے بعد کال کر رہے ہوتے ہیں, اور کال بھی کس کو کرتے ہیں, نیبرہڈ میں جس نے پہلے پیٹ رکھا ہوتا ہے, ہم اس کو کہتے ہیں جی اچھا آپ بتائیں آپ کیسے کرتے ہیں. اب ضروری نہیں ہے کہ وہ 100% وہ جو ریکمینڈڈ چیزیں ہیں, ریکمینڈڈ پریکٹسز ہیں جو آپ کے ہیلتھ کے لیے کہہ لیں کہ سوٹیبل ہیں, وہی پرفارم کر رہا ہو, وہ مے بھی آپ کی طرح وہ بھی انویئر ہو, وہ بھی کبھی ویٹ کے پاس نہ گیا ہو. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, یہ لائف سٹائل کا بھی حصہ بنتا جا رہا ہے نا, ہمیں ایٹ ٹائمز پروجیکٹ کرنے کے لیے کہ ہم ایک ڈفرینٹ لائف سٹائل کو رہ رہے ہیں,
تو وی لائک ٹو ہیو اے پیٹ ایکچولی. بعض اوقات اس پیٹ کی اس طریقے سے ہم کیئر نہیں کر پاتے. تو آپ یہ رجحان جو لائف اسٹائل میں پیٹ کا ایک رول ہے, یہ دو چار سال میں بڑھا ہے یا کیا ہوا ہے؟ جی نو ڈاؤٹ یہ ٹرینڈ بہت زیادہ بڑھ رہا ہے, کیونکہ لائک ڈیولپڈ نیشنز یہاں پہ بھی ہمارے خواتین زیادہ پیٹس رکھتی ہیں, یا مردوں میں رجحان زیادہ ہے یا بچوں میں ہے, کیا ہے؟ یہ نا تھوڑا سا ویری کر رہا ہے. کیٹس جو ہیں زیادہ فیمیلز اون کر رہی ہیں, رائٹ, اور جو ڈاگز ہیں وہ زیادہ میل. وہ چونکہ ذرا ایکٹیویٹی بھی ایسی ہے, ڈاگ کو ذرا فزیکل ایکسرسائز اور اس کو آؤٹنگ کے لیے ایک ٹائم چاہیے ہوتا ہے, کیٹس کو جب کہ آپ گھر میں انڈور مینج کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ایکچولی یہ کہ فیملی سسٹم شرنک ہوتے جا رہے ہیں, نیوکلیئر سسٹم ہو رہا ہے, اور آج کل آپ دیکھیں کہ ہر بندہ تھوڑا سا اپنا نہ کسی ٹینشن میں دباؤ کا شکار ہے. ماضی میں تو سیکیورٹی پرپز کے لیے آپ کو چاہیے ہوتا تھا, یو ہیو ٹو ہیو اے ڈاگ, بٹ ناؤ یو وانٹ اے کمپینین شپ آلسو. آپ کا آپ کمپینین شپ کے لیے یو وانٹ ٹو ہیو یور پیٹ آلسو. ہم چونکہ لائف اسٹائل اس طرح کا ہے کہ پرسن ٹو پرسن گیپ زیادہ آ رہا ہے, اب اس گیپ کو فل کرنے کے لیے ہم پیٹس کی طرف آ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ نے بھی کوئی بلیش لی رکھی ہوئی ہے, کوئی پیٹ شیٹ ہے کہ نہیں؟ جی ایگزیکٹلی, میں نے ایک ٹوم رکھا ہوا ہے. اچھا, دیٹس گریٹ, دیٹس گریٹ, اینڈ اٹ ویز اباؤٹ 7.2 kg. ٹھیک ہے. اچھا ایک بات ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ جو باہر کے ممالک میں ہم جب جاتے ہیں اور ٹریول کرتے ہیں, تو ہمیں ایٹ ٹائم ہوتا ہے کہ یار یہ مختلف حلال خوراک کے ہم کوشش ہوتی ہے ہم کھائیں, اور بے شمار ریسٹورنٹس میں آپ کو بے شمار وہ چیزیں ملتی ہیں جو منع ہیں ہمارے لیے. یہ جو کرونا وائرس ہے, اس سے باہر کے لوگ ڈرے ہوں گے کہ ناٹ ٹو ایٹ, جس طرح آپ نے بیٹ کا بتا رہے تھے, ڈاگس ہیں, باقی ساری چیزیں جو وہ کھاتے ہیں, دے ول بی مور کیئرفل آفٹر دس پرٹیکولر انسیڈنٹ؟ جی ڈیفینیٹلی, ایک امپیکٹ تو آتا ہے, ڈٹر کریٹ ہوا ہے. ایگزیکٹلی, اب دیکھیں کہ وہاں پہ لوگ جو ہے جو چیزیں سیف بھی ہیں, فٹ فار ہیومن کنزمپشن ہے, اس سے بھی تھوڑا اوائڈ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, چونکہ رسک اتنا زیادہ ہے, اور پرٹیکولرلی وہ کنٹری جہاں پہ یہ مین فوکس ہے, جہاں پہ یہ سارا معاملہ چل رہا ہے, اور ادھر ریزرویشن لوگوں کی بہت زیادہ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ایز آف ٹوڈے اگر ہم دیکھیں کہ چائنا کے اندر جو وکٹم کرونا وائرس کے آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں, ان کا نمبر کوئی 14,000 کے لگ بھگ ہے, اور جو ڈیتھ ٹول ہے دیٹ از اراؤنڈ 367. یہ کوئی اتنا بڑا نمبر نہیں ہے کہ جس سے ہم پریشان ہو. ہمارے یہاں پہ ڈینگی ہوئی, بے شمار لوگ جو ہیں اسے مارے گئے, اور 367 کا بھی مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کرونا وائرس سے ہی ان کی ڈیتھ ہوئی ہو. Exactly. جو بندہ آلریڈی ولنریبل ہے, اس کا امیونٹی سسٹم کمزور ہے, بوڑھے, ٹھنڈ کی وجہ سے لوگوں کی, ڈو یو ایگری ٹو دس کہ کوئی اتنی پریشانی والی بات نہیں ہے؟ یہی چیز ہے جو لوگوں تک ایکچولی کنوے نہیں ہو رہی, چونکہ لوگ دیکھ رہے ہیں ڈیتھ ٹول کو 367 جو ہے. اب اس میں دیکھیں کہ نمبر آف جو ایکسپائریز ہوئی ہیں, وہ اس میں میجورٹی کون سے ہیں؟ اس میں آپ کو زیادہ تر جو ہے جو ایسے بڑی عمر کے لوگ ملیں گے, کمپرومائز زیادہ جو ہیں, یا جو آلریڈی بیمار تھے وہ نظر آئیں گے. ایگزیکٹلی, یا پہلے وہ کسی ڈیزیز میں تھے, امیونٹی ان کی کمپرومائز تھی, تو وہ وائرس جلدی جو ہے کولیپس کر گئے. ٹھیک ہے, یا پھر بچے ہیں جن میں امیونٹی جو ہے ابھی ڈیولپنگ فیزز میں ہوتی ہے. تو یہ ہے کہ اس کی جو ڈیتھ ہے, جو فرٹیلیٹی ریٹ ہے, وہ بہت کم ہے. انفیکٹیویٹی ہے, چونکہ یہ سپریڈ کرتا ہے, ایروسول سے افیکٹڈ پیشنٹ جو ہے وہ کف کرے گا, تو کف سے ایروسول ہیں, اور ایک دوسرا شخص جو ود ان 6 feet جو ہے بیٹھا ہوا ہے, تو ہی آر شی از ایٹ رسک. تو وہی جو پیشنٹ ہے, اگر وہ فیس ماسک کا یوز کرتا ہے اور اپنی پریکٹس کو جو ہے اپنی موومنٹ کو کنفائن کرتا ہے, تو دوسروں کے لیے بھی سیکیورٹی کا باعث ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, اسٹرے ڈاگس جو ہیں اس کا ایک بہت بڑا ایشو ہمارے یہاں پہ ریسنٹلی رہا, اور سندھ میں ہم نے دیکھا کہ یہ ایشو تو کافی بڑھ گیا. اسٹرے ڈاگ کو الٹیمیٹلی مارنا ہی اس کا سلوشن ہے. بے شمار آرگنائزیشن نے اس پہ بڑا ہم نے اپ ہیول دیکھا, انہوں نے کہا کہ نہیں یہ بڑی زیادتی ہے کہ آپ ایک جانور کو ماریں. آپ اس حق میں ہیں کہ جانور جو ہے اس کا علاج کیا جا سکتا ہے, ان کی سینکچریز کو ڈیولپ کی جا سکتی ہیں, ایون اف دے آر سٹری ڈاگز ان دی کیٹس؟ جی ایگزیکٹلی, ایکچولی ہمیں اسی چیز پہ فوکس کرنا چاہیے کہ بجائے کہ ہم ان کو جو ہے نا یہ کل کریں, یوتھنیزیا کریں, ہم ان کو سٹیرائل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تاکہ ان کی جو نیکسٹ پروجنی ہے ہم وہ جو ہے نا کنٹرول کر سکیں. رائٹ, انوانٹیڈ جو پپیز ہیں, انوانٹیڈ جو کٹنز ہیں, وہ ہم کنٹرول کر کے تو ہمارے پریزنٹ پرابلم کو سالو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, چونکہ جو کرنٹلی ہیں ان کو ہم کیا کریں, کیپچر کریں, ویکسینیٹ کر دیں, اور نیکسٹ ٹائم کے لیے ان کو سٹیرائل کر دیں. بالکل, تو یہ ہمارا پرابلم سالو ہو جائے گا. بیسیکلی چونکہ یہاں پہ جو سٹیرلائزیشن ہے, جو سرجریز ہیں, وہ لوگ ابھی تھوڑا سا, چونکہ جو پیٹ کی پریکٹس ہے, میں نے بتایا کہ ابھی لیٹسٹ جو ٹرینڈز ہیں کافی زیادہ جو ہے نا اب جو ہے ڈیولپ ہو رہے ہیں, چونکہ اب لوگوں کے کنسرنز ہیں, اب لوگ جو ہے نا ڈو اور ڈائی بھی کرتے ہیں اپنے پیٹس کے لیے,
چاہے خود اپنے مشکل حالات کے باوجود بھی پیٹس کی جو ٹریٹمنٹ ہے اس کو پرسو کر رہے ہیں، پہلے کی نسبت بڑھ رہے ہیں. آل دو ابھی بہت زیادہ ایسا ہمارا پاپولیشن ہے، پیٹ اونرز ہیں، جو کہ سم ٹائم ایسے بھی ہوتا ہے پیٹ سمجھتے ہیں کہ یہ مے بی ریکور نہ ہو تو سینٹرز پہ چھوڑ جاتے ہیں، یو آس پہ کئی لوگ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. تو ایکچولی ایسی چیز ہوتی ہے کہ یہ ایک بانڈ ہوتا ہے، ٹھیک آپ اس کو نبھا سکتے ہیں. وہ جو پہلی بات میں نے کہی ہے کہ آپ نے کسی کو اون کرنا ہے تو پھر ٹل اینڈ آپ نے اس کو کیری کرنا ہے. میں ایموشنل سائڈ پہ جانا چاہ رہا ہوں کہ جب ہمارا بچہ یا ہمارا کوئی رشتہ دار یا جیسے ہمیں پیار ہے بھی بیمار ہوتا ہے تو ہم بہت سینٹیمنٹل ہو جاتے ہیں. جانور کے لیے بھی کوئی جو لوگ آتے ہیں وہ روتے ہیں، کوئی پریشان ہوتے ہیں؟ بہت زیادہ. اچھا، بلکہ آپ کو میں ایک واقعہ بتاؤں کہ ہمارے پاس ایک فیمیل کلائنٹ آئی ٹریٹمنٹ کے لیے، تو ان کا جو ٹام تھا وہ باسکٹ سے اسکیپ کر کے نکل گیا، بھاگ گیا اور وہ غالباً 2 گھنٹے روتی رہی وہاں پہ. اچھا، اور جو تھی سچویشن میں ایکسپلین نہیں کر سکتا، مطلب اب لوگ کنسرنڈ ہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک، پہلے کی نسبت لوگوں کا جو بانڈ ہے وہ بہت زیادہ اسٹرانگ ہے. رائٹ. حال تو ابھی مزید ہمیں ضرورت ہے، ضرورت ابھی جو ہے چونکہ کنسلٹنسی کی طرف نہیں لوگ آ رہے، ابھی لوگ ہمارے ٹرمینل سٹیجز پہ آتے ہیں. جیسے آپ نے کہا کہ ہمارے لیے کیا پریکاشنز ہیں، تو نمبر ون یہی ہے کہ ان کیس اگر آپ نے ویکسینیشن پہ کمپرومائز کیا ہوا ہے، پہلے تو یہ کہ نیور ایور کمپرومائز، آپ ویکسینیشن پہ نہ کریں. ان کیس آپ نے کیا ہوا ہے، آپ نے ویکسین نہیں کروائی ہوئی، تو ان کیس آف سکنس آپ کا اینیمل جو ہے آپ سمجھتے ہیں کہ کسی پرابلم میں ہے، کوئی ڈیزیز کے سائن سمٹمز آ رہے ہیں، تب پھر کمپرومائز نہ کریں. کیونکہ آپ کو پتہ نہیں ہے، آپ کو پرابلم کی نیچر نہیں پتا. رائٹ. اس لیے تب آپ جتنی دیر کمپرومائز کریں گے مے بی وہ آپ کے لیے بھی رسک. بالکل. ایک فائنل چیز جو میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں، بھی یہ ہم نے بڑے ڈائیورسیفائڈ ایریاز کو ڈسکس کر لیا، ہمارے یہاں پہ جو ہمارے بچے ہیں، یوتھ ہے، ان کو ایٹ ٹائمس جو فیوچرسٹک پروفیشنز ہیں اس کا بڑا کنسرن ہے. ہم بے شمار ایریاز چوز کر لیتے ہیں جہاں پہ بائی دی اینڈ آف دا ڈے ہمیں جابس نہیں ملتی. یہ جو ایریا ہے جو ویٹرنری کا ہے، کتنا پروفیٹیبل ایریا ان ٹرمز آف اے پروفیشن ہے کہ جہاں پہ ہمارے بچے، ہر کوئی ڈاکٹر تو نہیں بن سکتا نا، یو کین ناٹ بی بی ڈی ایس اینڈ آل دیٹ، ہاؤ ڈو یو سی دیٹ کہ کوئی جابس کی پاکستان میں ان کی پاسبلٹیز ہیں، اچھا فیوچر ہے؟ جی بالکل سر، بہت اچھا فیوچر ہے. پہلے بھی اس کی کافی زیادہ کنزمپشن تھی، اب چونکہ جو مین سٹیز سے پہلے ہمارا لاہور اور اسلام آباد کراچی، پیٹس وہیں پہ بڑے شہروں میں جو لوگ تھے وہ رکھتے. ٹھیک ہے، اب یہ جو شوق ہے، یہ لوگوں کا انٹرسٹ ہے، یہ رورل ایریا میں بھی ایون جو ہے نا ڈسمینیٹ ہو رہا ہے. رائٹ. تو اسی لحاظ سے جسٹ لائک میڈیکل پریکٹیشنرز، پیٹ پریکٹیشنرز کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے، بہت دور دور سے لوگ ٹریول کرتے ہیں اور نیئر بائی کوئی ویٹنیرین اویلیبل نہیں ہوتا. ویسے جو باقی انڈسٹریز ہیں جس طرح پولٹری ہے اور ڈیری فارمنگ ہے، یہ بھی چونکہ ایک انڈسٹری کے طور پہ فلرش کر رہی ہے تو وہاں پہ بھی کھپت ہوگی بہت زیادہ. پولٹری تو ابھی تک ہمارا ایور گرین فیلڈ جا رہا ہے، ہمارے جو ویٹس کی میجر کنزمپشن ہے وہ پولٹری میں ہی ہے. رائٹ. اور اس کے علاوہ پھر لائف اسٹاک میں ہے، لائف اسٹاک فارمنگ ہے یا پروڈکشن ہے، فیڈ یونٹس ہیں، اس کے علاوہ پھر ہماری لیبز ہیں جو اسٹوڈنٹس ہمارے گریجویشن کے بعد ماسٹرز کرتے ہیں، ڈفرینٹ لائک فارماکالوجی ہے، اس طرح سے ریلیٹڈ سبجیکٹس میں بہت ڈائیورسیفائڈ فیلڈ ہے. آپ کے لیے بہت کچھ ہے اس میں اگر آپ کچھ کرنے کے لیے آ رہے ہیں. بالکل. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب سے بڑی ڈیٹیل میں ہم نے بات کی اور پریشانی کی بات نہیں، ہمیں سسٹم کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے. یہ جو پورا ہمارا امیونٹی کا سسٹم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، وچ از ایکسیلنٹ ایکچولی، لیکن ایٹ ٹائمس ولنریبل بھی ہے اور اس کی ولنریبلٹی کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر ہم اس پورے فینومینن کو اچھے طریقے سے سمجھ لیں گے تو ہم بے شمار بیماریوں سے دور رہیں گے. دس از ون آف دوز وائرس جو کہ ایٹ ٹائمس ہو جاتے ہیں، لیکن اتنے فیٹل نہیں ہیں جتنا اس کا ہائپ ہے اور جتنا ڈر کریٹ کر دیا گیا ہے. لہٰذا اگر آپ کو کبھی کوئی پتہ چلے کہ آپ کے ارد گرد جو پیٹس ہیں اس میں اس کی پریزنس موجود ہے تو پریشانی کی ضرورت نہیں. تھینک یو ویری مچ.